बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनके आले पाक पर। मोहतरम नाजरीन, खबर दी हमको अबुल हसन अली बिन अबी बकर ने कहा कि मैंने काजी कज़ा अबू साले नज़र से सुना। उन्होंने फरमाया कि मैंने अपने वालिद गिरामी अब्दुल रज़ाक से सुना। हज़रत अब्दुल रज़ाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरे वालिद गिरामी यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक रहमतुल्लाही ताला अलैह एक दिन नमाज जुमा के लिए निकले। मैं और मेरे दो भाई अबुल वहाब और ईसा आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाही ताला अलैह के साथ ही थे। रास्ते में हम चल ही रहे थे कि अचानक हमें उस वक्त के हाकिमे वक्त के बादशाह के यानी सुल्तान के 3 शराब के मटके दिखाई दिए, जिनकी बू यानी बदबू बहुत ज्यादा तेज साफ तौर पर आ रही थी। उनके कोतवाल यानी उनके निगरानी करता वहीं के लोग थे। तभी शेख अब्दुल कादिर जिलानी सरकार गौस पाक रहमतुल्लाही ताला अलैह ने उन लोगों से कहा, रुक जाओ। लेकिन वो आपके हुक्म के मुताबिक ना रुके और गौस पाक रहमतुल्लाही ताला अलैह के खौफ से जानवरों के चलाने में उन्होंने और जल्दी करना शुरू कर दिया। फिर आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाही ताला अलैह ने जैसे ही ये मंजर देखा तो आपने उन जानवरों से कहा जो वो सवारी चला रहे थे कि तुम रुक जाओ। जानवर फौरन ही वहां पर रुक गए, गोया ऐसे रुक गए जैसे कि वो पत्थर की मूरत हो। उन लोगों ने बहुत कोशिश की, जानवरों को मारा पीटा कि वो आगे बढ़ जाए, लेकिन जानवर थे जो आगे बढ़ने को तैयार ही नहीं थे और वो बिल्कुल पत्थर के मुजस्समे की तरह वहीं पर ठहरे हुए थे। वो जानवर अपनी जगह से टस से मस भी ना हुए और अचानक वो जितने भी लोग उस सवारी में सवार थे और शराब के मटके ले जा रहे थे, उनके पेट में बहुत ही शदीद दर्द पैदा हो गया। वो नीचे पेट दर्द की वजह से गिर गए और लोटे लगाने लगे और तड़पने लगे मछली की तरह और दाएं बाएं सख्त दर्द की वजह से अब वो जमीन पर लोट लगाने लगे। फिर वो तस्बीर के साथ चिल्लाने लगे और एलानिया सरकार गौस पाक रहमतुल्लाही ताला अलैह के सामने तौबा इस्तगफार करने लगे, कहने लगे, हमें माफ कर दीजिए, ऐ परवरदिगार तू भी हमें माफ कर दे। जैसे ही उन्होंने अल्लाह ताला से और सरकार अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाही ताला अलैह से माफ़ी मांगी, वैसे ही धीरे धीरे इनका दर्द अब जाता रहा और ये हालत गैर वापस आने लगे। ऐसा लगने लगा कि अब ये नॉर्मल होते जा रहे हैं। तभी सरकार अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाही ताला अलैह ने उनसे पूछा कि तुम भाग क्यों रहे थे, आखिर इसमें क्या है? तो उनमें से एक घबरा कर बोलने लगा, इसमें तो सिरका है। तभी अचानक वो शराब की बू जो इतनी ज्यादा आ रही थी सिरके की बू में तब्दील हो गई और जैसे ही वो लोगों ने यानी उन तीनों लोगों ने उठकर मटके को खोलकर देखा तो वाकई में उन मटकों में अब शराब की जगह सिरका मौजूद था। अब जानवर भी आदमियों की तरह चिल्लाने लगे। फिर शेख अब्दुल कादिर जिलानी पिराने पीर रहमतुल्लाही ताला अलैह जामा मस्जिद पहुंच गए नमाज के लिए। लेकिन जब ये खबर उस सुल्तान तक पहुंची जिसके शराब के मटके थे, जिसने ये शराब मंगवाई थी, अब तो वो डर के मारे रोने लगा था, क्योंकि उसे पता था कि बगदाद वाले मीरा रोशन ज़मीर पिराने पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को ये बात मालूम पड़ गई है, तो अब कुछ ना कुछ सज़ा तो मुझे भी मिलेगी। और वो अब सज़ा के बारे में सोचकर ही बहुत ज़्यादा डर गया। शेख की बारगाह में वो तौबा की गरज से और माफ़ी मांगने की गरज से हाजिर हुआ और निहायत अदब के साथ सरकार अब्दुल कादिर जिलानी बड़े पीर साहब गौसे आजम दस्तगीर रहमतुल्लाही ताला अलैह की बारगाह में अदब के साथ सर झुकाए बैठा रहा
اور اس کے بعد تو اس کا یہ معمول بن گیا کہ وہ عقیدت مندانے غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ میں شریک ہو گیا، یعنی وہ سرکار غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے چاہنے والوں میں شامل ہو گیا۔ بالکل اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت شیخ ابو مسعود احمد بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ سے منقول ہے کہ ابو مظفر حسن بن نظم بن احمد تازیر، جو کہ اپنے علاقے میں نہایت ضدی اور ہٹ دھرمی والا بہت زیادہ مشہور تھا کہ یہ بہت ضدی والا انسان ہے، یہ قاضی حضرت شیخ حماد رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے آ کر عرض کرنے لگا، اے میرے سردار، میں نے ملک شام کی طرف یعنی آج کے دور کا جو سیریا ہے اس کی طرف جانے کی تیاری کر لی ہے اور میرے پاس 700 دینار کا مال بھی ہے۔ حضرت شیخ حماد رحمت اللہ علیہ نے اس کی بات سن کر فرمایا، اے تازیر، اگر تم اس سفر کو طے کرو گے تو تمہارا قتل ہو جائے گا اور تمہارا مال جو ہے تم اتنا سارا جو لے کر جا رہے ہو یہ بھی چھن جائے گا۔ تو وہ تازیر اب حضرت شیخ حماد رحمت اللہ علیہ کے پاس سے غم زدہ ہو کر باہر نکلا اور اب وہ سیدنا بغداد کے ولی حضرت پیرانے پیر دستگیر عبد القادر جیلانی برے پیر صاحب کی بارگاہ میں یعنی سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں آ پہنچا اور وہی بات اس نے آ کر سرکار غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ سے بھی کی جو اس نے شیخ حماد رحمت اللہ تعالی علیہ سے کی تھی۔ تبھی اچانک سرکار غوث پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اب تم جاؤ، اے تازیر، تم سفر کرو، تم صحیح سلامت مال اور منافع دونوں لے کر واپس آؤ گے، تمہیں کچھ نہیں ہوگا اور تم صحیح سلامت یہاں پر واپس آؤ گے، میں اس کا ضامن ہوں، یعنی کہ میں اس کا ذمہ لیتا ہوں۔ تاہم وہ پھر تازیر جو تھا وہ شام کی طرف روانہ ہو گئے اور انہوں نے 1000 دینار کا منافع بھی اکٹھا کر لیا اور وہیں پر ایک دن حلق سرائے میں ٹھہر گئے اور وہاں کے استنجا خانے میں جب وہ داخل ہوئے یعنی اس دور کے جو واش روم ہوا کرتے تھے اس میں جب داخل ہوئے تو وہ 1000 دینار طاق پر رکھ کر بھول گئے۔ اس کے بعد وہ وہاں سے باہر نکل آئے اور اپنے ڈیرے پر آئے جہاں پر انہوں نے قیام کیا تھا، وہاں پر آ کر وہ سو گئے۔ اچانک وہ خواب میں کیا دیکھتے ہیں کہ گویا وہ اسی قافلے میں موجود ہے اور اچانک انہیں ڈاکو لوٹنے آتے ہیں، سب کا وہ مال لوٹ کر لے گئے اور سب لوگوں کو انہوں نے قتل بھی کر دیا اور ان میں سے ایک نے آ کر ان کو بھی یعنی ان تازر کو بھی جو خواب دیکھ رہے تھے ان کو بھی خنجر مار کر ہلاک کر دیا۔ تب گھبرا کر یہ اچانک نیند سے اٹھ کھڑے ہوئے، خون کا عصا انہوں نے گردن پر پایا اور ضرب جو لگی تھی چاقو کی اس کے درد کو بھی انہوں نے محسوس کیا۔ ان کو اچانک اپنا وہ مال یاد آ گیا اور انہیں وہ جگہ بھی یاد آ گئی اس طاق والی جہاں پر انہوں نے رکھا تھا۔ جلدی سے واپس استنجا خانے میں گئے تو وہاں سے اپنا مال انہوں نے فراہم کر لیا، مطلب اٹھا لیا، کیونکہ جب تک وہ گئے تھے تب تک وہ رقم طاق پر موجود تھی۔ اس مال کو لیا اور اس کے بعد وہ بغداد کی جانب عازم سفر ہوئے یعنی بغداد کی جانب پھر سے روانہ ہو گئے۔ شیخ حماد رحمت اللہ تعالی علیہ انہیں بازار میں مل گئے، کہنے لگے، اے ابو مظفر، شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں چلے جاؤ، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے ہی محبوب ہے، انہوں نے تمہارے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے 17 بار دعا مانگی ہے تاکہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے بیداری میں لکھا تھا اس کو خواب میں تبدیل کروا دیا۔ پھر وہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا تو آپ نے اس کے آتے پہلے ہی فرمایا کہ تم کو شیخ حماد نے کہا ہے کہ میں نے تمہارے لیے اللہ تعالیٰ سے 17 مرتبہ دعا کی ہے، مجھے اپنے رب کعبہ کی قسم
میں نے تو تمہارے لیے 70 مرتبہ دعا مانگی ہے، سبحان اللہ۔ حتیٰ کہ جو قتل تمہارے لیے ظاہری طور پر بیداری میں یعنی تمہارے جاگتے ہوئے لکھا گیا تھا، اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم سے اس کے حکم سے وہ خواب میں تبدیل کر دیا گیا، اور جو مال لوٹنا تھا وہ نسیان اور بھول میں کر دیا۔ اس کے بعد ناظرین محترم، وہ تعزیر آپ سرکار غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدت مند ہو گیا، اور آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے وصال کے بعد اس تعزیر کے ہی خاندان والے ہر 11ویں شریف کو آپ سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا ختم شریف دلا کر اپنی عقیدت کا اظہار کیا کرتے تھے، سبحان اللہ۔ محترم ناظرین، یہ شان ہے سرکار پیر پیرا میر میرا شیخ عبد القادر جیلانی بڑے پیر صاحب کی۔ آخر میں پروردگار اعلیٰ سے یہی دعا ہے کہ وہ آپ کی ہر دعا قبول فرمائے اور آپ سب پر ہمیشہ رحمت برسائے۔ تو پیارے دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے، اور اسی طرح کے مزید اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے۔ ہم ملتے ہیں آپ سے پھر کسی نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔